کرم کی بھی طائر سکرا آشنا ہے طائر سکرا آشنا تیری غلامی میں رہوں تجھ سے میری التجا سالوں نے آج توبہ کی تھی نسبت رسولی آسان تھی
یاد رکھا ہے سب اللہ تعالیٰ عظیم احسان و انعام کہ مالک الملک آج میں دن تساں کی توفیق کے ذکر عطا فرمائی توفیق کے توبہ عطا فرمائی اور اپنے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت سے منتخب فرمایا اس نسبت اور اس غلام کی قدر کرو اس کی حفاظت کرو کیونکہ یاد رکھو کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے غلامی اور نسبت رسولی کائنات کی سب سے بڑی دولت اور اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا انعام اگر یہ نسبت اور غلامی صرف زبانی کلامی نہیں بلکہ دل اور روح کی گہرائیاں تساں حاصل کر لے تو پھر یاد رکھو کہ یہ دنیا بھی تساں نہیں ہے اور آخرت بھی تساں کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب نے سچے غلام کی اور اپنے محبوب نال حقیقی نسبت رکھنے والے کی کدے بھی شرمندہ اور رسوا نہیں ہوتے کدے بھی مجبور اور محتاج نہیں ہوتے کدے بھی کسی بھی مقام پر تنہا نہیں چھوڑتے نہ اس دنیا وچ اور نہ ہی آخرت اس دنیا وچ بھی اپنے احکامات پر عمل اور فرما عزت شرم پردے اور وقار اپنی بندگی اور اپنے حبیب کی غلامی اس زندگی کے سفر کی تمام کرنے کی توفیق عطا فرمانا ہے اور قیام کریں گے اپنے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت کرنا فرما کے اپنی بنائی جنت وچ داخل آج جمعہ کا دن ہے اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی حدیث مبارک ہے جمعہ والے دن ذوالحجۃ الجلال ایک ایسی سال ایک ایسی گھڑی ایک ایسا وقت رکھا ہے جب وہ مومن کی نیکی ہر دعا کی اللہ تعالیٰ قبول فرما اسے واسطے اسا نے پیر مرشد سا کی طریقہ سکھایا ہے اور خود بھی ساری زندگی اس پر عمل فرمایا ہے کہ جمعہ نماز کے بعد کچھ دیر اسے بیٹھ کے ایسا اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں اس کی یاد کرتے ہیں اس کی بارگاہ میں اس کو حاضری کرتے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ اصل کی وہ عظیم شان گھڑی اور موقع اور وقت عطا فرمائے اور اصل کی گناہ اصل کی خطا اور غلطیاں بھی معاف فرما کے اپنی بندگی اور اپنے حبیب کی غلامی عطا فرمائے اصل ہر مشکل کی آسانی اس تبدیل اسے واسطے یہ ذکر بھی محفل منعقد اللہ تعالیٰ کا جو ذکر اس کی ایک گل اپنے ذہن چ رکھو ایک گل پیش نظر رکھو کہ سوال سے رب کی طرف متوجہ ہو اور سارا رب تو ساری طرف متوجہ ہو سارا ذکر کر رہے ہو سارا رب تو سارا ذکر کر رہے یعنی یہ انتہائی قیمتی لمحات ہے انتہائی قیمتی گھڑی انہ لمحات نے انہ گھڑیاں نے اس وقت کی قدر کرنے اپنے آپ کے ذکر چ مشغول کرو انتہائی عاجزی نال یکسوئی دے نال خضوع اور خشوع دے نال کوئی ایسی گل نہ ہوئے کال اینڈ فیل کہ جیڑی ساری محنت کی ضائع ہونا بات کر مختصر چھوٹا ہونا لیکن یہ وقت انتہائی قیمتی ہونا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کی رحمت اور برکت نال انسان مستفید ہو جائے تو دنیا و آخرت کی فلاح اور نجات اس کی بھی ہے جس وقت ذکر ہو جائے تو صبح دعا ہو دعا کے دوران اپنی ساری گلاں ساری ضرورتاں ساری حاجتاں ساری مشغولیاں اپنے دلاں وچ رکھ کے اپنے رب کے ذوالجلال کی بارگاہ اس خاصی نہ پیش کر اس یقین کامل دے نال کہ اللہ تعالیٰ کائنات نے تمام خزانے خالق بھی اور مالک اس کے دل کو کوئی خالی نہیں ہے وہ بڑا سخی ہے مہربان رحمان رحیم اس نے قبضہ قدرت ہر چیز وہ ہر چیز اپنے قادر ایک یقین ایک کامل رکھ کے اللہ تعالیٰ نے بارگاہ میں دعا اور دعا یاد کو کس بات سے مجموعہ نہیں ہونے چاہیے بلکہ دعا اس کے حق میں ہے کہ جڑے دل اور روح کی گہرائیاں کو نکل جڑی تھوڑے جذبات کی عکاسی کرنی اگر اس میں جذبات دعا شامل نہیں اگر دل اور روح نے گہرائیاں دعا نہیں لکھی اگر اپنی دعا کا غافل ہو تو پھر صرف چند جملے بن جائیں بلکہ دعا نہیں ہوگی دعا ہی بے دلی ہوگی جب اللہ کو تمام آداب کی منزل خاطر
اور پھر اللہ تعالی کی بارگاہ عرض کرو کہ کوئی وجہ نہیں ہے اللہ تعالی سے ساری دعائیں ساری ضرورتیں تک اسارے بھنے کی ضرورت ہی ہوتی ہے تا کمزوریاں ہوتی ہیں اس واسطے گھر پیش نظر رکھو کہ اپنے رب کی بارگاہ میں سوالی بن کے جاؤ تو یقین کامل ہے مکمل یقین کے ساتھ اپنے ذہن میں اپنے دماغ کسی شک کی گنجائش نہ رہے ہمیشہ اس سفر کی حاضری یقین ہے کسی اطلاع کسی دعوت کسی اشتہار انتظار نہ کرے بلکہ خود معلوم کر لے یا لو اس مرتبہ اس سے بات نے کہ تاریخ